بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم مغفرة ورزق كريم. ہر قسم کی حمد و ثنا، کبریائی، بزرگی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے، ان گن درود و سلام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اہل اسلام، ہم پر اللہ تعالیٰ کا بڑا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا. اگر اس احسان کے بدلے ساری زندگی ہم سجدے میں گر کر رب کا شکریہ ادا کرتے رہیں، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی جماعت، پہلے شاگرد صحابہ کی جماعت، جن کے بارے میں قرآن مقدس کا اعلان ہے اولئک ہم المؤمنون حقا لہم مغفرۃ و رزق کریم، کہ یہ سچے مومن ہیں. حق یہ ہے کہ مومنین کی جماعت، صحابہ کی جماعت، اللہ کے ہاں ان کے لیے بڑی مغفرت، بڑا عمدہ رزق. اسلام کا وہی فہم
صحیح ہے جو صحابہ کی جماعت نے سمجھا. آج اگر میں کسی آیت کریمہ کا فہم وہ لوں، حدیث مبارکہ کا فہم وہ حاصل کروں، وہ بیان کروں جو صحابہ کی جماعت کا فہم نہ ہو، تو یاد رکھیے گا میں گمراہی کے راستے پہ چل رہا. اسلام کی پہلی جماعت صحابہ کی جماعت. ہمیں اسلام کو سمجھنے کے لیے صحابہ کو دیکھنا ہوگا، ان کی زندگی کیسی ہے. اور اگر کوئی شخص صحابہ کا انکار کر دے، پیغمبر علیہ السلام کی پہلی جماعت کا انکار کر دے، اصل میں وہ صحابہ کا ہی دشمن نہیں بلکہ وہ اسلام کی جڑوں کو کھوکھلا کرنا چاہتا. کہ جب پیغمبر کی پہلی جماعت، دھرتی پر پہلے لوگ، اگر وہی ٹھیک نہیں ہے، ان کا ایمان ٹھیک نہیں ہے، تو پھر اسلام امت تک کیسے پہنچے گا؟ جب وہ ٹھیک نہیں تو وہ بیان کرنے والے جو اسلام بیان کریں گے وہ اسلام بھی درست نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مقدس میں تمام صحابہ کے بارے میں ایک بات کہی ہے، اس کو ایمان کا حصہ بنائیے. فرمایا لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرۃ فعلم ما فی قلوبہم فانزل السکینۃ علیہم واثابہم فتحا قریبا. لقد رضی اللہ عن المؤمنین، البتہ تحقیق یقیناً اللہ اہل ایمان سے راضی ہو گیا. وہ اہل ایمان جنہوں نے درخت کے نیچے پیغمبر کے ہاتھ پر 1400 صحابہ نے بیعت کی تھی، جس درخت کے نیچے صحابہ نے بیعت کی اس درخت کا ذکر بھی اللہ نے قرآن مقدس میں کر دیا. اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں کو جان لیا اور ان پر آسمان سے سکینت نازل کی ہے. اب یہ جماعت، وہ پہلی جماعت ہے اسلام کی، پیغمبر علیہ السلام کے پہلے شاگرد جو امت کو اسلام سمجھا رہے ہیں، جن کے ذریعے سے امت تک اسلام پہنچا. اگر آج کوئی اٹھ کر ان صحابہ کا انکار کر دے، ان کی خلافت کا انکار کر دے، تو یاد رکھیے گا دھرتی پر اس سے بڑا بے ایمان اللہ نے پیدا ہی نہیں کیا. پچھلے دنوں آپ نے سنا اور دیکھا ہوگا پنجاب اسمبلی میں محترم پرویز الہی، جو پنجاب اسمبلی کے سپیکر ہیں، ان کے ساتھ کچھ لوگوں نے مل کر تحفظ بنیاد اسلام ایکٹ 2020 وہ بل پاس کیا. اسمبلی سے پاس ہو گیا. پاس ہونے کے بعد اہل تشیع نے، روافد نے اس بل کے خلاف پورے ملک کے اندر ایک ادم مچا رکھا. میں آج اللہ تعالیٰ کی توفیق سے اور کتاب و سنت کے دلائل سے جن پانچ باتوں پر انہوں نے گفتگو کی ہے، میں اسی پر گفتگو کرنا چاہوں گا. اللہ کریم مجھے حق اور سچ کہنے کی توفیق عطا فرما، اور پھر ہم سب کو جہاں تک یہ آواز جا رہی ہے نیٹ کی دنیا پر، ہم سب کلمہ پڑھنے والوں کو پیغمبر کے صحابہ سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرما. پیغمبر کے صحابہ سے محبت، یاد رکھیے گا، ایمان کا حصہ.
ایمان کا حصہ اس بل کے اندر جو مختصر متعلقہ باتیں ہیں جمعے سے، کہ ہر صحابی کے ساتھ رضی اللہ تعالی عنہ لکھا جائے گا، ہر صحابی کے ساتھ۔ اب اہل تشیع کو یہ اختلاف ہے کہ ہر صحابی کے ساتھ رضی اللہ تعالی عنہ نہیں لکھا جائے گا۔ اب دیکھیے قرآن مجید کا اعلان کیا ہے، لقد رضی اللہ عن المؤمنین، اللہ کہتا ہے کہ میں ان سے راضی، رضی اللہ عنہم ورضو عنہ، میں ان کے ایمان کی وجہ سے ان سے راضی اور میری رضا کے بعد ورضو عنہ یہ تمام صحابہ میری نعمتیں اور سرٹیفکیٹ پا کر مجھ سے راضی ہو گئے۔ جب رب نے قرآن میں کہہ دیا کہ تمام صحابہ سے میں راضی ہوں اور تمام صحابہ اپنے رب سے راضی ہے، اب اگر کوئی شخص امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں یہ کہے، جیسے وحدت المسلمین شیعہ کی جماعت نے پریس کانفرنس کر کے یہ کہا ہے علن اعلان کہ امیر معاویہ کو ہم رضی اللہ تعالی عنہ لکھنے کے لیے تیار نہیں، رب یہ کہے امیر معاویہ بھی رضی اللہ، رب یہ کہے ابو بکر بھی رضی اللہ تعالی عنہ، رب یہ کہے سارے صحابہ جن کی تعداد 100,000 سے کہیں زیادہ ہے سب سے رب راضی ہو گیا ہے۔ اب اگر کوئی شخص دنیا میں اٹھ کر اس بات کا اعلان کرے تو سنی قوم تمہیں جاگنا ہوگا، اپنی محبت کا، اپنے پیار کا، اپنے ایمان کا، جہاں تک جس میں استطاعت ہے، میری طرح کوئی خطبہ دے سکتا ہے وہ خطبہ دے کر، کوئی لکھ سکتا ہے وہ اخبار میں لکھ کر، کوئی کالم لکھ سکتا ہے، قلم چلا سکتا ہے وہ قلم چلا کر قوم کو یہ خبردار کرے کہ ہم کبھی بھی اپنے ایمان کا سودا ایسے نہیں کرنے دیں گے کہ کسی کو تو رضی اللہ تعالی عنہ کہو اور کسی کا انکار کرو۔ ہمارا ایمان یہ ہے، جس نے ایمان کی حالت میں میرے محمد کے چہرے کا دیدار کر لیا وہ دنیا کے اندر زمین پر چلتا تھا، رب کا سرٹیفکیٹ اسے مل گیا تھا، اور چلنے والے تو نے میرے محمد کا ایمان کی حالت میں دیدار کیا ہے، میں تجھ سے راضی ہوں، تو اپنے رب سے راضی ہو۔ لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ، اس پریس کانفرنس کے اندر صاف امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انکار کیا گیا ہے۔ کون ہے امیر معاویہ؟ ام حبیبہ، امہات المؤمنین، مسلمانوں کی ماں، پیغمبر کی بیوی، پیغمبر کی بیوی اور امیر معاویہ کی بہن اور ابو سفیان کی بیٹی، پیغمبر کے گھر کے اندر یہ بیٹی ابو سفیان کی زوجہ محترمہ ہے، اہل ایمان کی، اہل اسلام کی، کلمہ پڑھنے والوں کی ماں ہے، اصل کے اندر یہ کاتب وحی ہے، یہ پیغمبر کے اسلام اور شریعت پر وار کر کے اس اسلام کے خلاف تحریک برپا کرنا چاہتے ہیں۔ جب تک ہم زندہ ہیں ہم امیر معاویہ کو رضی اللہ تعالی عنہ لکھتے بھی رہیں گے اور کہتے بھی رہیں گے انشاءاللہ۔ اہل اسلام اپنی اولادوں کو، اپنے گھر والوں کو صحابہ کی محبت، صحابہ کا پیار، کہ اللہ قرآن میں کہتا ہے والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوہم بإحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ واعد لهم جنات تجری تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا ذلک الفوز العظیم۔ وہ سبقت لے جانے والے لوگ، انصار سبقت لے جانے والی جماعت، مہاجرین سبقت لے جانے والے، ان کے پیچھے چلنے والے دیگر صحابہ کی جماعت، اللہ قرآن میں کہتا ہے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، میں ان تمام صحابہ سے راضی۔
یہ مجھ سے راضی کل فوت ہو کر مر کر جب میرے پاس آئیں گے، وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي تَحْتَهَا الْأَنْهَارُ، میں نے باغات تیار کر رکھے ہیں، محلات تیار کر رکھے ہیں جن کے نیچے نہریں چل رہی ہیں، خالدین فیہا ابدا، ہمیشہ یہ پیغمبر کے شاگردوں کی جماعت ان محلات کے اندر رہے گی، ذالک الفوز العظیم، یہ سب سے بڑی کامیابی۔ ہم اہل ایمان اس بات کا اعلان کرنا چاہتے ہیں، کوئی صحابی جو 102 ہجری کے اندر آخری صحابی فوت ہوئے اور پہلے اسلام لانے والے مہاجر اور انصار کی جماعت، ہم کسی صحابی کی، وہ اہل بیت میں سے ہے، وہ قریشیوں میں سے ہے، وہ انصاریوں میں سے ہے، وہ قبیلہ دوست سے ہے، کسی قبیلے سے تعلق رکھتا ہو، ایمان کی حالت میں اس نے پیغمبر کا دیدار کر لیا ہے، اس کی محبت ہمارے ایمان کا حصہ۔ اہل اسلام، اللہ نے قرآن مقدس میں ایک اور مقام پر فرمایا، محمد الرسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوان ورضوانا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود ذالک مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل۔ یہ سورۃ الفتح قرآن مقدس ہے، فرمایا محمد کون ہے؟ محمد اللہ کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم، والذین معہ، اور اس کے ساتھ جو ہیں۔ اب مجھے بتائیے، دنیا کے اندر بھی اور جنت کے اندر بھی، جہاں پیغمبر کی قبر ہے وہاں پر ساتھ سونے والے کون ہیں؟ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ، عمر رضی اللہ تعالی عنہ، دو پیغمبر کے وزیر آپ کے ساتھ جنت کے اندر بھی دنیا کے اندر بھی۔ اور ساتھ بھی عجیب ہے، ایک شخص آیا کہتا ہے میں جنگل کے اندر بکریاں چرا رہا تھا کہ ایک بھیڑیا آ کر میری بکری کو پکڑ کر بھاگا، میں اس کے پیچھے بھاگا، میں نے ڈنڈے سے وہ بکری اس سے چھڑا لی، وہ چھوڑ کر پہاڑ کی چوٹی پر بیٹھا، اس نے اپنی دم اپنی دونوں ٹانگوں کے نیچے کر کے چہرہ میری طرف کیا اور عربی زبان میں میری زبان میں کہتا ہے، اور آئی تو نے رب نے جو مجھے رزق دیا تھا یہ بکری تو نے مجھ سے چھین لی ہے۔ میں نے کہا واہ، تعجب کی بات ہے، بھیڑیا ہو کر مجھ سے کلام کرتا ہے۔ اس بھیڑیے نے کہا یہ کوئی تعجب کی بات نہیں، تعجب کی بات یہ ہے مدینہ کی بستی میں ایک شخص نے نبوت کا اعلان کر دیا ہے، وہ یہودی کہتا ہے میں نے بکریاں چھوڑی، بھاگتا ہوا کھجوروں کے باغات میں پہنچا، مدینہ میں محمد کو دیکھا، آ کر خبر دی، کلمہ توحید کو قبول کیا۔ جب پیغمبر کے سامنے میں نے یہ اقرار کیا اور تعجب خیز واقعہ سنایا، ابو بکر نہیں تھا، عمر نہیں تھا، میرے پیغمبر نے کہا تو سچ کہتا ہے، محمد ایمان لے کر آیا، ابو بکر ایمان لے کر آیا، عمر ایمان لے کر آیا۔ محبت بھی عجیب ہے، پیار بھی عجیب ہے۔ پیغمبر کے گھر کے اندر ابو بکر کی بیٹی عائشہ، پیغمبر کے گھر کے اندر عمر فاروق کی بیٹی حفصہ، یہ ان صحابہ کو اس لیے ماننے کے لیے تیار نہیں کہ امہات المومنین کے خلاف زبان درازی کی جا سکے اور اصل شریعت کا حلیہ بگاڑا جا سکے۔ یہ پیغمبر کے ساتھی ایک پہاڑ پر چڑھتے ہیں، احد کا پہاڑ ہے، کانپنے لگتا ہے، آپ اسے ٹھوکر مار کر کہتے ہیں ٹھہر جا، تیرے اوپر ایک نبی ہے، ایک صدیق ہے، ایک شہید ہے۔ عمر بھی ساتھ تھا، ابو بکر بھی ساتھ تھے، پیغمبر ان کی صداقت کا، ان کی شہادت کا، ان کی زندگی میں اعلان کر رہے ہیں۔ آج ایک خبیث رافضی اٹھ کر کہتا ہے میں ان کی خلافت راستہ ماننے کے لیے تیار نہیں، تم مان یا نہ مان، اہل ایمان، اہل السنہ، اہل توحید، اہل حدیث جب تک زندہ ہے حق چار یار کا نعرہ لگاتے رہیں گے، نبی کے ان وزیروں کا ذکر خیر سے کرتے ہی رہیں گے۔
انشاءاللہ. انہوں نے پریس کانفرنس کے اندر یہ بکا ہے کہ ہم ابو بکر اور عمر اور عثمان ان کی خلافت ماننے کے لیے تیار نہیں. کیوں؟ بل کے اندر پاس کر دیا ہے قومی پنجاب اسمبلی میں سپیکر نے یہ پاس کر دیا تھا کہ ان صحابہ کا جب نام لکھا جائے گا تو ساتھ لکھا جائے گا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ، عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ، علی حیدر رضی اللہ تعالی عنہ. اب ان تینوں اصحاب کے ساتھ لکھنا ان کو گوارا نہیں، لیکن اہل ایمان کو یہ محبت، یہ ایمان کا حصہ. اہل اسلام، پیغمبر کے یہ ساتھی عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ، جس کے گھر میں پیغمبر کی بیٹی، آپ رشتے تو دیکھیے، رشتے تو دیکھیے. جس کو بیٹی دی جائے اور وہ سکھی ہو، خیر سے ہو، آدمی پلٹ پلٹ کر اس کے لیے دعائیں کیا کرتا ہے، اور جس کی بیٹی دکھی ہو وہ اس شہر، اس گلی، اس بستی میں جانا پسند نہیں کرتا کہ میری بیٹی اس شہر والوں کے لڑکے نے دکھی کر دی ہے. میرا پیغمبر ہے، بدر کے لیے نکل رہا ہے. عثمان غنی کہتے، اللہ کے نبی، آپ کی بیٹی بیمار ہے. کہا، تم یہیں ٹھہرو، جتنا ثواب جہاد کرنے والوں کو مال غنیمت بھی ملے گا، اتنا ثواب اور مال غنیمت محمد تجھے بھی عطا فرمائے گا. اس عثمان کو کہتے ہو رضی اللہ تعالی نہیں مانتے. آئے جب پہنچے پلٹ کر تو دیکھا عثمان غنی پیغمبر کی لخت جگر پر مٹی ڈال رہے تھے، فوت ہو گئی ہے، قبر بنا رہے تھے. اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے آ کر دعا کی، عثمان غنی کو دلاسہ دیا اور کہا، اگر پیغمبر کی یہ بیٹی فوت ہو گئی ہے، میری دوسری بیٹی سے نکاح کر لے عثمان. امت نے ذوالنورین اس کا لقب زبانوں پر جاری کر دیا کہ یہ عثمان غنی ذوالنورین ہے. اللہ کے پیغمبر نے اپنی دو بیٹیوں کا نکاح ذوالنورین سے کیا. اور آؤ، جس کو تم خلافت ماننے کے لیے تیار نہیں، ابو بکر صدیق پیغمبر کا سسر، عمر فاروق پیغمبر کا سسر، عثمان غنی پیغمبر کا داماد، اصل میں تم پیغمبر کے گھر کے اندر ڈاکہ ڈالنا چاہتے ہو. جب تک ہم زندہ ہیں انشاءاللہ قوم کو متنبہ کرتے رہیں گے، حکام کو خبردار کرتے رہیں گے کہ سنی قوم زندہ ہے، کبھی بھی صحابہ کی اہانت برداشت کر سکتی ہے؟ انہوں نے کہا ہے، اصل بحث امامت کا مسئلہ ہے، اہل تشیع کا عقیدہ ہے، امام منزل من اللہ ہوتا ہے، مامور من اللہ ہوتا ہے، کہ امام کو اللہ نے مقرر کیا ہے نمبر ایک. اور ہمارا اعلان یہ ہے، ہمارا عقیدہ یہ ہے، امام منزل من اللہ نہیں ہوتا، مامور من اللہ نہیں ہوتا، اللہ کی طرف سے جو منزل امام ہوتا ہے وہ نبی ہوتا ہے، اور ہمارے آخری پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آسمان کے مالک نے امام الانبیاء بنایا. اہل سنہ کا عقیدہ ہے، انبیاء معصوم ہوتے ہیں، ان سے خطا ممکن نہیں، نہ نبوت سے پہلے نہ نبوت کے بعد، پیدائش سے لے کر موت تک انبیاء سے غلطی نہیں ہوتی. اللہ پیدائش کے بعد سے لے کر اس کی تربیت کرتا ہے. کل کو قوم یہ نہ کہے کہ نبوت سے پہلے گانے سنتے تھے، نبوت سے پہلے بانسریاں بجاتے تھے. نہیں، جس نے ساری دنیا کی، ساری مخلوق کی امامت کرنی ہو، نبوت کا تاج اس کے سر پر رکھا جاتا ہے، جس سے نبوت سے پہلے بھی کبھی کوئی خطا ممکن نہیں.
وہ معصوم عن الخطا ہوتا ہے. انہوں نے ڈاکہ ڈالا اور اپنے امام کو اٹھا کر کہا کہ معصوم عن الخطا، جس طرح انبیاء ہوتے ہیں ایسے امام بھی ہوتا. یہ عقیدہ اللہ کی کتاب کے بھی خلاف، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے بھی خلاف. آپ کو واقعہ یاد ہوگا، درجنوں مرتبہ سنایا، صلح حدیبیہ، صلح حدیبیہ حضرت عمر ناراض ہے، پیغمبر سے پہلے ابو بکر سے جھگڑا، پہلے آ کر پیغمبر سے جھگڑے، بات اونچی ہوئی، اللہ کے نبی ہم دب کر صلح کریں، باتیں بہت ہوئیں. جب آپ نے دیکھا عمر کا غصہ ختم نہیں ہو رہا، آپ نے فرمایا عمر کیا تو جانتا ہے انا رسول اللہ، میں اللہ کا پیغمبر ہوں، یہ جتنی صلح کی ہے اس کی اجازت سے کی ہے، جتنی شرائط لکھوائی ہیں اس کی اجازت سے لکھوائی ہیں. حضرت عمر کانپ اٹھے، آپ کے پاس سے بھاگے، دور چلے گئے کہ کہیں میرے بارے میں آسمان سے آیت نہ اتر جائے کہ عمر تو نے یہ جا کر بحث کیوں کی، اللہ کے پیغمبر ان سے غلطی نہیں ہو سکتی. عمر کو یہی سمجھا رہے ہیں انا رسول اللہ، میں اللہ کا پیغمبر ہوں. اب یہ مقام، یہ حیثیت اگر کسی امتی کو دی جائے، وہ علی کو دو، حسن کو دو، حسین کو دو، جس کو بھی دو گے تو نبی کی عصمت پر تم ڈاکے ڈالو. یاد رکھیے گا، تم کہتے ہو امام معصوم عن الخطا ہے، اس لیے علی کی الوہیت کے قائل ہو، اس لیے تمہاری کتابوں میں لکھا ہے جبریل کو غلطی لگ گئی تھی، علی اور محمد کی شکل آپس میں ملتی جلتی تھی، اللہ نے بھیجا، علی کے پاس تھا نبی نبوت کا تاج بنانے کے لیے، غلطی سے جبریل محمد کے پاس چلا گیا. تم تو یہاں تک اقراری ہو. او اہل ایمان، او اہل اسلام، امام ائمہ معصوم نہیں، معصوم صرف محمد کی ذات صلی اللہ علیہ وسلم. جب ابو بکر کے پاس عمر گئے تھے، ساری گفتگو کے بعد ابو بکر نے بھی یہی کہا تھا رضی اللہ تعالیٰ، عمر تمہیں پتہ نہیں پیغمبر اللہ کا رسول ہے، اس سے غلطی ممکن نہیں، وہ اللہ کا پیغمبر ہے، جو شرائط لکھی گئیں آخر وہی ہوا جس کا ڈر تھا. اللہ کے پیغمبر نے کہا عمر کدھر ہے، بلاؤ عمر کو، یہ روتے ہوئے آ رہے ہیں، شاید کوئی اللہ کی طرف سے کوئی پکڑ آ گئی ہے. قریب آئے تو کہا انا فتحنا لک فتحا مبینا، مبارک عمر، آسمان کا مالک کہتا ہے یہ صلح حدیبیہ صلح ہی نہیں، یہ تمہاری فتح کی نسخہ، فتح کی خبریں، بڑی وعدے فتح ہے. عمر کہتے ہیں اللہ کے نبی یہ فتح ہے، فرمایا ہاں رب کہتا ہے انا فتحنا لک فتحا، یہ فتح ہے. اس سے ثابت ہوتا ہے نبی سے غلطی نہیں، امتی سے غلطی ہو سکتی ہے. اور اگر تم یہ کہو امام مامور من اللہ ہے، امامت کا مسئلہ تمہارا، پھر میرا ایک سادہ سا سوال، کتابیں تمہاری ہیں، کتابیں سنیوں کی بھی ہیں، سب کی کتابوں میں لکھا ہے علی کی شہادت کے بعد خلیفہ کون بنا تھا؟ حسن رضی اللہ تعالی عنہ. پھر 6 مہینے خلافت کے بعد اسی حسن نے، جو مامور من اللہ ہے، جس سے غلطی ممکن نہیں تمہارے عقیدے کے مطابق، تو بتلاؤ اس حسن نے امیر معاویہ کے ہاتھ میں ہاتھ دے کر 2 مسلمانوں کی جماعتوں میں اتفاق کرا دیا تھا. پھر کیا کہو گے؟ حسن اس کو امیر المومنین مانے اور اس کے پجاری رافضی امیر معاویہ کے تحت رضی اللہ تعالی عنہ لکھنے کے لیے تیار نہیں، پھر حسن پر فتویٰ کیا لگے گا؟ علی کے بیٹے پر، فاطمہ کے لگتے جگر پر، حسین کے بھائی پر، ابو بکر کے بابا حسن پر، جس حسن کے بیٹوں کا نام ابو بکر، عمر، عثمان، علی، یہ حسن کے بیٹوں کا نام ہے، بتلا پھر حسن پر فتویٰ کیا لگائے گا؟
تم کہتے ہو غلطی تو ممکن نہیں، عقیدہ تمہارا جو تم بیان کرتے ہو، پھر امی عائشہ، طاہرہ، صدیقہ کمال کی عورت ہے، کمال کی عورت ہے۔ اللہ نے اس کی برات کے لیے سورت نور کے اندر 10 آیات نازل فرمائی ہے، 10 آیات امی عائشہ کے بارے میں۔ کیا مقام ہے امی عائشہ کا رضی اللہ تعالی عنہا؟ کہتے ہو جنگ جمل کا ذکر تو ہوگا، جب جم میں جنگ جمل کا ذکر ہوگا پھر عائشہ پر گفتگو تو ہوگی۔ ہائے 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 ہائے، عائشہ اللہ تیری قبر پر کروڑ ہاں رحمتیں برسائے۔ عائشہ تو پیغمبر کی بیوی، صدیق کی بیٹی صدیقہ، طاہر کی بیٹی طاہرہ، امام الانبیاء کی زوجہ، آپ بیمار ہوئے، کتنا پیار ہے عائشہ سے، آج زبان درازی کرتے ہو، عائشہ پر بھونکتے ہو رضی اللہ تعالی عنہ، آپ گھر میں کسی اور کے بار بار پوچھتے ہیں رات کہاں گزاروں گا، رات کہاں گزاروں گا۔ پتہ لگ گیا حفصہ کو، زینب کو پتہ لگ گیا نبی کی چاہت کیا ہے، کہا عائشہ کے گھر میں، عائشہ کے گھر میں۔ اور کمال کی محبت، آخری ایام، آخری گھڑیاں، امی عائشہ کا لعاب، محمد کا لعاب، محمد کے منہ کے اندر جمع سینہ امی عائشہ کا، پیغمبر علیہ السلام عائشہ کے گھر میں، اور اس وقت اپنے رب کو اپنی جان روح قبض ہو رہی ہے عائشہ کے سینے سے لگے ہوئے، عائشہ کے بستر پر عائشہ کا لعاب، محمد کے لعاب کے منہ کے اندر ہے۔ جس بیوی سے نبی کو اتنا پیار ہو اور رافضی، تو اس نبی کے بارے میں خرافات بکتا ہے؟ ہم زندہ ہیں، بولیے ہم زندہ ہیں، آواز آنے سے ہم زندہ ہیں۔ امی عائشہ کے بارے میں کسی کی خرافات اور بکواسات برداشت نہیں کریں گے۔ ہم حکام کو بھی بتلانا چاہتے ہیں، سننے میں آ رہا ہے گورنر کی ٹانگیں کانپ گئی ہیں، اب اس بل پر سائن گورنر نے کرنے ہیں، گورنر نے کرنے، اور اس کی قلم کانپتی ہے، کرسی جائے گی، کرسی جائے گی۔ زلفی دوڑا ہے، علی زیدی دوڑا ہے، او اہل اسلام جس کے اندر جو صلاحیت ہے، پیغمبر کی بیوی اپنی ماں عائشہ کے لیے وہ وقف کر دے، وقف کر دے، انشاءاللہ انشاءاللہ کل ہم جنتوں میں ہوں گے انشاءاللہ، اور ہم کہیں گے اے اللہ کے نبی، یہ ہماری ماں، یہ ابو بکر، یہ عمر، یہ عثمان، اللہ ہم تھے، جسم میں جب تک جان رہی، منہ میں زبان رہی، اللہ ہم ان کا دفاع کرتے ہی رہے۔ اللہ کے نبی، جتنی ہم میں استطاعت تھی ہم قوم کو سمجھاتے رہے، یہ عقیدہ پڑھاتے رہے کہ صحابہ، صحابہ کی ذات، صحابہ کی جماعت، جس شخص نے صحابہ کو گالی دی، امی عائشہ صحابیہ، حفصہ صحابیہ، ابو بکر، عمر، عثمان صحابی، میرے پیغمبر نے کیا کہا، من سبا اصحابی، جس نے میرے صحابی پر طعن کیا، برا بلا کہا، وہ دھرتی پر کون ہے؟ فعلیہ لعنت اللہ والملائکتی والناس اجمعین، میرے سچے پیغمبر کا امام طبرانی حدیث لے کر آئے ہیں، جس نے میرے صحابی کو پیغمبر کہتے ہیں برا کہا، جو امیر معاویہ کو برا کہے، عائشہ حفصہ کو برا کہے، ابو بکر خلافت راشدہ کو نہ مانے، تو سن لو او اہل اسلام، میرے رب نے پیغمبر سے کلوا دیا تھا کہ لعنت اللہ کی پھٹکار، فرشتوں کی پھٹکار، سارے سنی قوم کی پھٹکار ان نسلوں پر پڑتی ہے جو امی عائشہ کے بارے میں زبان درازی کرتا۔ من سب اصحابی فعلیہ لعنت اللہ والملائکتی والناس اجمعین۔ نبی سچے تھے کہ نہیں تھے؟ بولیے سچے تھے کہ نہیں تھے؟ سچے پیغمبر کا سچا فرمان،
ساری دنیا کی لعنت، پھر سن لو اور رافضیوں کی جماعت، تم کہتے ہو آؤ مناظرہ کریں، چھوڑو، آؤ تم اپنے مردوں کی قبروں کو اکھاڑو، اکھاڑو خمینی کی قبر کو، چھوڑیے خمینی کو مرے ہوئے، عرصہ بیت گئی، تمہارا کل کوئی مرے جو نبی کی ازواج پر بھونکتا تھا، صحابہ پر زبان درازی کرتا تھا، قبر تم کھولو، قبر ہم 100 سال 50 سال 10 سال 20 سال پہلے اپنے مرے ہوئے مواحد کی قبر کو کھولتے ہیں، اگر تیری قبر سے بدبو کے ببو کے اٹھے اور میری سنی قبر سے خوشبو کے ببو کے اٹھے، اللہ کی قسم میں سچا تو جھوٹا، اور اگر تیری قبر سے خوشبو اٹھے رافضی کی قبر سے، میں تیرا مسلک قبول کر لوں گا، تیرا مسلک قبول کر لوں گا، لیکن یاد رکھیے گا، جیسے سورج مشرق سے نکلتا ہے کوئی مغرب سے نکال سکتا نہیں، وہ رب بھی نکالے گا قیامت کے قریب، ایسے تو جس قبر کو بھی اکھاڑے گا وہاں اس کی زبان اس کے گرد لپٹی ہوئی پائے گا، کیوں؟ میرے صحابہ پر بھونکتی تھی، میرے صحابہ پر زبان درازی کرتا تھا، یہ چیلنج قبول کر، دنیا کے کسی کونے میں میں چلنے کے لیے تیار ہوں، 100 سال کی زندگی سے بہتر ایک دن کی زندگی ہے، مرنا ہے کہ نہیں مرنا، مرنا ہے، سب نے مرنا ہے، ابھی میرا بھتیجا ربی، اللہ اس کی قبر پر کروڑوں رحمتیں برسائے، 25 سال عمر ہے، نئی کوٹھی خریدی ہے، ایک رات رہا ایک رات، لاکھوں کی کوٹھی، اگلا دن اس کوٹھی میں رہنا نصیب نہ ہوا، دھماکہ ہوا اور فوت ہو گیا، بابو تم نے بھی مرنا ہے، جوانو تم نے بھی مرنا ہے، موت آئے امی عائشہ کی دفاع میں، موت آئے خلافت راشدہ کی دفاع میں، موت آئے پابند سلاسل ہو، لوگ لڑ پڑتے ہیں زمینوں پر، دکانوں پر، مکانوں پر، قتل ہو جاتے ہیں، اے آ تیرے ماں کی عزت پر حملہ ہے، تیرے صحابہ کی عزت پر حملہ ہے، اور اب تو یہ علن اعلان حملے کر رہے ہیں، اور تو کتنا سادہ ہے، اور سیاست دانوں ان کے ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کر ہم اسلام کی زنجیر بنائیں گے، تو ہے تمہارے ایسے اسلام پر جو ابو بکر کا باغی، عمر کا باغی، عثمان کا باغی، تو نے اس کے ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کر اسلام لے کر آنا ہے، وہ اسلام یہ لے کر آئے گا، انہوں نے اپنی کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ ہم قبریں اکھاڑ کر عمر کی اور اسے درے لگائیں، ہم قبریں اکھاڑ کر ابو بکر کی، عائشہ کی، انہوں نے علی کا حق مارا ہے، او اسنی قوم میں تمہیں جگانا چاہتا ہوں، جہاں تک میری استطاعت ہے میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں، ہم جب تک زندہ ہیں صحابہ کی عظمت کے لیے بات کرتے ہیں رہیں گے انشاءاللہ، موت آئے گی انشاءاللہ تو زبان سے صحابہ کے بارے میں یہی نکلے گا، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، وآخر دعوانا ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد
كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ایک اعلان سماعت فرمائیے، عید الاضحیٰ کی نماز 5:35 پر ادا کی جائے گی، 5:35 پر، اور اس مسجد عثمان میں ادا کی جائے گی، کیونکہ کل کی خبر یہی ہے کہ 70% صبح کے وقت بارش کا امکان، موسم کی خرابی کی وجہ سے مسجد کے اندر انتظام کیا گیا ہے. خواتین کو ضرور لے کر آئیے، اللہ کے پیغمبر کا بہت بڑا حکم ہے کہ عورتیں اگر نماز نہ بھی پڑھنی ہو پھر بھی وہ مسجد میں آئیں اور مسلمانوں کے امام کی دعا میں شمولیت اختیار کریں. اللہ کریم ہمیں صحابہ کی محبت نصیب فرما، خلافت راشدہ کو ماننے کی صحیح معنوں میں توفیق عطا فرما، ہر صحابی کی عزت اور عظمت اپنے دل میں بٹھانے کی توفیق عطا فرما. اللہ جو یہ روافی شرارتیں کر رہے ہیں، اللہ ان کو ہدایت نصیب فرما، اگر ہدایت ان کے مقدر میں نہیں اللہ ان کو نیست و نابود فرما، صحابہ کے دشمنوں کو اللہ تباہ و برباد فرما. اللہ کریم تو معاف کرنے والا ہے، معافی کو پسند کرتا ہے، ہم سب کو معاف فرما. ذی الحجہ میں جن جن بھائیوں نے قرآن کی تلاوت نوافل اور قربانی کا اہتمام کیا ہے، اللہ کریم انہیں اجر عظیم عطا فرما، یہ نیکیاں ان کے لیے ذخیرہ آخرت بنا. ذی الحجہ کل کے دن کثرت سے ہر مسلمان کو خون بہانے کی توفیق عطا فرما. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین.